मौलाना ईसा बंदे इलाही नक्शबंदी के बयानात सुनने के लिए अभी सब्सक्राइब करें ईसा बंदे इलाही ऑफिशियल। जितने बैठने वाले एक बार इस्तग़फ़ार पढ़ लें ताकि गुनाहों से माफ़ी हो जाए, ताकि बात दिल में उतर जाए। इंसान का दिल बहुत गंदा होता है और गंदे दिल के साथ इंसान जब सुनता है तो इंसान तरक्की नहीं पाता है और बात दिल में उतरती नहीं। इसलिए जितने बैठने वाले इस्तग़फ़ार दिल से पढ़ लें। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नअऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु व नशहदु अन्न सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तहिनु वला तहज़नु व अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मुमिनीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। वाजिबुल एहतराम काबिल तकरीम बुजुर्गान मोहतरम, जिंदगी भी एक अजीब जिंदगी है। बच्चा पैदा हुआ, जब बच्चा पैदा होता है तो घर में खुशी होती है। यही बच्चा जब बड़ा होकर इंतकाल करता है तो घर वाले रोते हैं। एक अजीब जिंदगी है। आप जरा गौर करें जिंदगी के बारे में। पैदा कब हुए, उम्र बढ़ी, थोड़ी और उम्र बढ़ी, जवानी आई, बाजों को बुढ़ापा आया और जिंदगी ने अजीब गुल खिलाया हमें। कभी दुनिया के पीछे दौड़ लगाया हमने, अजीब अजीब हमने दौड़ लगाए और दौड़ते दौड़ते हमने इस बात को अब समझा है कि जिंदगी में जैसी सुकून चाहिए अभी तक वो सुकून नजर नहीं आया। हर इंसान दौड़ लगा रहा। कैसी कामयाब उनकी जिंदगी होगी जिनके बारे में ये सुनते हैं कि रात सोते हैं उन्हें नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जियारत हो जाया करती है रोजाना। ऐसों की जिंदगी सुनने के बाद दिल तड़प जाता है। बाजों का हाल ये होता है कि चलते हैं तो उन्हें अल्लाह नजर आता है, घूमते हैं तो उन्हें अल्लाह नजर आता है, जिंदगी के हर गोशे में अल्लाह नजर आता है।
یہ عاجز ایک سفر میں چل رہا تھا کہ ایک ساتھی سے ملاقات ہوئی. کہا کہ ہماری جو لائن ہے نا مولانا، ہم نے بہت کمایا، بہت رقم ہے میرے پاس، لیکن اس لائن میں ہمیں سکون نہیں جس سکون کے ساتھ آپ لوگ گھوم رہے ہیں. پتہ یہ چلتا ہے کہ زندگی بہت گل کھلاتی ہے، اور ویسے بھی مزہ اسی میں ہے کہ جس سے انسانیت خوش ہو جائے، انسانیت کو راحت ملے، ہر آنے والا ہمیں دیکھ کر خوش ہو جائے. اور نبی کریم جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے یہی نظر آتا ہے. نبی علیہ السلام کی تعلیمات ہمیں یہی پیغام دیتی ہے. نبی کریم جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہمیں یہی سبق دیتی ہے کہ انسان اگر صحیح معنی میں اپنے آپ کو بنایا، اسلام پر صحیح معنی میں چلنے والا بنا، تو ہر انسان اس سے خوش ہوگا، ناراض نہیں ہوگا. اسلام نے غلاموں کو جینا سکھایا، نوکروں کو خوش رہنا سکھایا. اسلام نے عورتوں کو خوش رہنا سکھایا ہے. اسلام نے بچوں کو تربیت کے اعتبار سے کس طرح کامیاب ہو کر آگے کی زندگی جینا سکھایا ہے. اسلام میں دیکھو تو آپ کو نظر آئے گا کہ گھر کے ماں باپ کو بھی گھر کے اعتبار سے، چلنے کے اعتبار سے اس طرح جینا سکھایا کہ زندگی میں سکون انہیں بھی کیسے ملے. لیکن آج کا ماحول نظر آتا، نوکر کو جینے کا موقع نہیں دیا جا رہا ہے. آج کا ماحول نظر آتا ہے مسلمان صحیح معنی میں اسلام میں نہیں ہے. اگر اسلام پر ہوتا تو بچے کو صحیح معنی میں تربیت دے کر بچے کو جینے کا سلیقہ دیتا، بچے کو آگے بڑھنے اور ترقی کا دینے کا سلیقہ سکھاتا. لیکن مسلمان اسلام کے صحیح معنی میں قائم نہیں ہے، بچے کو جینے کا موقع نہیں دے رہا ہے. پہلے کے دور میں کیا ہوا کرتا تھا کہ بچے کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا، بچیوں کو زندہ. اور آج کا مسلمان نہ تربیت کر کے ان بچوں کی زندگی کی آگے بڑھنے کی صلاحیت کو چھین رہا ہے. ماں باپ کے ادب کو نہ سیکھ کر، ماں باپ کے احترام نہ دے کر، ماں باپ بھی یہ کہنے پر مجبور ہو جاتی ہے کہ کیسے اسلام میں ہم زندگی گزار رہے ہیں، یہ کوئی اسلام ہے؟ ہم کون سے اسلام کو سمجھے ہوئے ہیں؟ کس اسلام کو ہم پیش کر رہے ہیں دنیا کے سامنے؟ ہمیں تو دیکھ کر غیر بھی اسلام چھوڑ دے، اسلام قبول نہ کرے. ارے غیر کی بات تو کیا اسلام قبول کرے، ہمارے اپنے اسلام چھوڑ رہے ہیں. ہمارے اسلام کو دیکھ کر ہم ظاہر کے مسلمان تو نظر آتے ہیں، باطن کے مسلمان نظر نہیں آتے. اس لیے عاجز لفظ کہتا ہے مسجد تو بنا لی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے، مسجد تو بنا لی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں میں نمازی بن نہ سکا. من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں میں نمازی بن نہ سکا. آج یہ حال ہے کہ نماز پڑھنے والا بہترین نماز پڑھ رہا ہے، بہترین داڑھی لے کر چل رہا ہے، بہترین عمامہ پہن کر چل رہا ہے، لیکن مسلمان کو پریشانی ہے تو اسی مسلمان سے پریشانی ہے. آج مسلمان پریشان ہے تو اسی مسلمان سے پریشان، کسی اور سے پریشان نظر نہیں آتا ہے. کسی کے عزت کی دھجیاں اڑانا ہم مسلمانوں سے کہو، کسی کے جائیداد کو ہڑپ کرنا ہم مسلمانوں سے کہو، کسی کی غیبت کرنا ہم مسلمانوں سے کہو، کسی کی چغلیاں کرنا ہم مسلمانوں سے کہو. لاڑیاں سجتی ہے تو مسلمان کی سجتی ہے، اور وہاں بیٹھ کر کسی کی لعن طعن کرتا ہے تو مسلمان کرتا ہوا نظر آتا ہے. کہاں ہے مسلمان؟ اور وہ اسلام کہاں ہے جس اسلام کو نبی کریم جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا، اور جس اسلام کے ذریعے لوگ اس اسلام کو دیکھ کر اسلام قبول کرتے تھے اور کہتے تھے کہ ایمان قبول کرنا.
صحابہ نے کیسی قربانیاں پیش کی اور کیسا درد پیش کیا. وہ کیا اسلام تھا کہ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کہہ دیا کرتے ہو کہ اگر ایک کتا بھی مر جائے تو عمر کے اللہ کے عقل قیامت کے دن عمر جواب نہیں دے سکتا. ایک کتا مر جائے عمر جواب نہیں دے سکتا. پر ماں آہے آہے کر کے روتی تڑپتی، نوجوان بچہ آرام سے گھومتا ہوا نظر آتا ہے، باپ تڑپتا ہے، نوجوان بچہ گھومتا ہوا نظر آتا ہے، نوکر پریشان ہے، گھر کا مالک، باہر کا مالک، دکان کا مالک دندناؤتا ہوا گھومتا ہے اور سوچتا ہے کہ میں ہی کامیاب ہوں. علاقے کا پڑوس انسان پریشان ہے اس کی گندگیوں کی وجہ سے، اس کے پریشان کرنے کی وجہ سے پڑوس والا پریشان ہے. مسلمان خوش نظر آتا ہے، کہتا ہے میں مسلمان ہوں، میرا نام محمد ہے، میرا نام ابو بکر ہے. کیا کل قیامت کے دن ابو بکر کو جواب دے سکتے ہیں؟ کل قیامت کے دن عمر کو جواب دے سکتے ہیں؟ وہ عمر رات کو تڑپتا تھا، روتا تھا، گڑگڑاتا تھا، اللہ کے سامنے زار و قطار روتا تھا. قرآن کی تلاوت عمر اس طرح کیا کرتے تھے. عمر کا حال یہ ہوا کرتا تھا، رات کو زار و قطار روتے روتے بے ہوش ہو کر گر جایا کرتے تھے. کیا ہو گیا؟ میرا اللہ کی محبت میں اس طرح. اور دین کا حال یہ ہوا کرتا تھا، کہتے تھے کہ کتا بھی اگر مر جائے تو عمر اللہ کے یہاں جواب نہیں دے سکتا. کہ ہم اللہ کیا جواب دے سکتے ہیں؟ کون سا اسلام ہم پیش کرنے والے ہیں؟ مجھے قرآن کی ایک آیت یاد آ گئی. سراج المسجد والوں، شاید لگتا ہے کہ آپ کی محبت مجھے یہ آیت یاد دلا رہی ہے. قرآن کیا کہتا ہے؟ آؤ قرآن کو بڑی محبت کے ساتھ سنا. اب تو قرآن بھی چھوٹ گیا نا ہم سے، قرآن کی وہ محبت بھی ختم ہو گئی. قرآن یہی آئین، قرآن کا یہی دستور پوری زندگی میں ہمیں کامیاب کر سکتا تھا. آج مسلمان قرآن چھوڑ بیٹھا ہے، جس قرآن کے چھوڑنے کی وجہ سے مسلمان آج پریشان نظر آتا ہے. قرآن کیا کہتا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ. اے ایمان والو، تم مجھے مانتے ہو، تم مجھے مانتے ہو کہ نہیں میں تمہارا رب ہوں؟ تم مجھے مانتے ہو کہ نہیں کہ میں تمہارا اللہ ہوں، تمہارا معبود، تمہارا مسجود؟ کون؟ تو میں ہی ہوں. اب مجھے مانتے ہو. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا، تم مجھے مانتے ہو تو میں تمہیں بتلا رہا ہوں. کافروں سے نہیں اللہ کہہ رہے، اللہ کافروں سے نہیں کہہ رہے. یا ایھا الذین کفروا نہیں، یا ایھا الذین آمنوا، تم مجھے مان رہے ہو، تم ایمان لائے ہو. آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، تم پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ. اللہ اکبر کبیرہ. ارے ہم تو ایمان پر ہیں، اللہ ہم سے کہہ رہا ہے کہ اسلام میں داخل ہو جاؤ. ارے سمجھ رہے ہیں میری بات؟ سمجھ رہے ہیں؟ ہم تو ایمان پر ہے کہ نہیں؟ ذرا زور سے بولو، ایمان پر ہے کہ نہیں؟ ہم لوگ ایمان پر، ایمان پر ہے، لیکن قرآن کہہ رہا ہے کہ اسلام میں داخل ہو جاؤ. پتہ یہ چلا کہ ہم صحیح معنی میں اسلام پر نہیں ہے. مسلمان اگر صحیح معنی میں اسلام پر ہوتا، دنیا کی طاقت ہمارے سامنے جھکتی. کیا اسلام کو صحابہ نے پیش کیا تھا، اور کون سا اسلام ہم لوگ پیش کر رہے ہیں؟ ایک نوکر ہم سے خوش نہیں ہے، ایک ماں ہم سے خوش نہیں ہے، ایک باپ ہم سے خوش نہیں ہے، گھر میں بیوی ہم سے خوش نہیں ہے. بچوں کی وہ تربیت نہیں رہی کہ بچوں کو جینے کا ہم لوگ موقع دیتے. بچوں کو ہم نے جینے کا موقع نہیں دیا، بچے کو زندہ برباد کر رہے ہم لوگ. اور کہہ رہے ہیں حضرت ہمارے بچوں کے لیے دعا کر دو. کیسی دعا کرنا؟ خود تو کسی کے عزت کے دھجیاں اڑائے، اور بچہ عزت کے دھجیاں دیکھنا سیکھ رہا ہے، اور باہر نکلنے کے بعد وہ بچہ بھی وہی حرکت کرنے والا. اور کہاں سے سیکھ رہا ہے؟ ماں باپ سے سیکھ رہا ہے نا. کون سکھا رہا ہے؟ جھوٹ بولنا سکھا رہا ہے تو ماں باپ سکھا رہا ہے، عیاشی کرنا سکھا رہا ہے تو ماں باپ سکھا رہا ہے، غیبت کرنا سکھا رہا ہے تو ماں باپ سکھا رہا ہے، بیوی کو ڈانٹنا مارنا سکھا رہا ہے تو ماں باپ سکھا رہے. کوئی اور نہیں سکھا رہا، گھر کے افراد سکھا رہا.
नौकर खुश नहीं है। कुरान कह रहा है या अय्युहल्लज़ीना आमनु दुखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, ईमान वालों तुम मुझ पर ईमान लाओ, पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ तुम लोग। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला चढ़ गए थे ना एक काफिर के सीने पर, बस तलवार ली और गर्दन उड़ाना ही चाह रहे थे। उस काफिर ने थूक दिया, अली उतर आए। भाई क्या हुआ, क्यों अली उतर गए? कहा कि ये तो काफिर है, अली क्यों सीने से उतर गए? अली ने खूबसूरत जवाब दिया। क्या जवाब दिया? अली ने यह जवाब दिया था कि कहीं ऐसा ना हो कि मैं अगर इसको अब मारूंगा तो दिल में ख्याल ना आ जाए कि इसके थूकने की वजह से मैंने अपना गुस्सा इस पर उतार दिया। सुभान अल्लाह, ये अली का सुनहरा लफ्ज आज मुसलमानों को पैगाम दे रहा है। आज मुसलमान अपनी गलती होने के बाद भी झुकने के लिए तैयार नहीं है। मुसलमान अपनी गलती होने के बाद मानने के लिए तैयार नहीं है। मां बाप की इज्जत की धज्जियां उड़ाता है तो आज का मुसलमान उड़ाता है, मुसलमानों को परेशान करता है तो आज का मुसलमान परेशान करता है। अरे हमें तो वो सिखाया, इंसानियत के लिए जीना सिखाया था, इंसानियत के लिए तड़पना सिखाया था। फलस्तीन के मुसलमान कुर्बानियां पेश कर रहा है, मुसलमान की आंखों में आंसू नहीं है, लेकिन मुसलमान परेशान करता है तो पड़ोस को परेशान करता हुआ नजर आता है। कहां है मुसलमान? कहां है वो दर्द, कहां है वो तड़पना मुसलमानों का? नबी करीम जनाब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सही माने में जो इस्लाम दिया था, जो गुलदस्ता दिया था, गुलदस्ता की शबीह को खराब करने वाला कोई है तो हम मुसलमान। जितना नमाजी उतनी उसी से तकलीफ हो रही है, जितना अमामा पहनकर चल रहा है उसी से तकलीफ हो रही है। मुसलमान अय्याशी की जिंदगी, मुसलमान तो वो होता है जो इंसानियत के लिए तड़पना हो, इंसानियत के लिए मचलने वाला हो। लेकिन आज का मुसलमान जिसके साथ लोगों को तकलीफें हो रही हैं, कहां है मुसलमान? जब मुसलमान का यह हाल हो गया तो अगयार ने मुसलमानों पर हमला शुरू कर दिया। हम तो वो कौम थी, यह आजिज एक लफ्ज कहा करता है कि इस्लाम ने हमें सर उठाकर जीना सिखाया था, आज मुसलमान सर झुकाकर जीना सीखा हुआ है। हम तो सर उठाकर जीना सीखते, लोगों को हमसे फायदा होना चाहिए था, आज मुसलमानों से लोगों को तकलीफ हो रही है। इंसानियत शर्मसार है। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अजमाइन जबरदस्त अंदाज में इस्लाम को पेश किया उन्होंने और लोगों के सामने बताया कि इस्लाम क्या है। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अमीरुल मोमिनीन, उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुलाकात के लिए आए और जैसे ही मुलाकात के लिए उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए और मुलाकात की, और मुलाकात के बाद देखा कि अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के करीब एक लिस्ट रखी है, उस लिस्ट में सबका नाम लिखा हुआ है। तो देखा कि एक बेवा के आगे नाम खाली है, तो सोचा कि चलो इस बेवा के आगे नाम खाली है, मैं इसकी जाके खिदमत करके आऊं। अबू बकर को कुछ नहीं कहा, खामोशी से निकल आए। रात की तन्हाई के अंदर आधी रात को सुबह में जल्दी पहुंच गए और पहुंचने के बाद दरवाजा खटखटाया। अंदर से बुढ़ी मां ने आवाज दी कि मन दक्कल बाप, किसने दरवाजा खटखटाया? कहा कि अम्मा उमर आया है। कहा क्यों आया हो? खिदमत के लिए आया हूं अम्मी जान, कुछ काम हो तो मैं काम करके चला जाऊं। तो कहा कि कोई आया था खिदमत करके चला गया, कोई आया खिदमत करके चला गया। दूसरे दिन उमर ने सोचा कि मैं थोड़ा और जल्दी चला जाऊं,
जल्दी चले गए, दरवाजा खटखटाया, मन दक्कल बाब, अंदर से मां ने आवाज लगाई कि कौन है जो दरवाजा खटखटाने वाला है। उमर इब्न खत्ताब ने कहा कि एक अदना सा गुलाम उमर आया है आपकी खिदमत करने के लिए। अम्मी जान जरा दरवाजा खोलिए ना, मैं आपकी खिदमत करके जाऊं, पानी भरना है तो मशकीज़ा भर के चला जाऊं। अंदर से जवाब आया, उमर कोई आया था खिदमत करके चला गया। उमर ने कहा कि कल देखता हूं कि कौन जल्दी आता है और खिदमत करके चला जाता है, मैं और जल्दी पहुंच जाऊंगा। दूसरे दिन जल्दी पहुंच गए और पहुंचने के बाद बैठ गए छुपकर, देखने लगे आज आता कौन है, मैं देखूं तो सही कि खिदमत करके जाता कौन है। रात की तन्हाई है, सन्नाटा छाया हुआ है, देखा कि धीरे धीरे कदमों के साथ कोई आ रहा है। उमर छुप के देख रहे हैं कि कौन आता है, लेकिन तन्हाई, रात की तारीकी इतनी ज्यादा थी, अंधेरा इतना छाया हुआ था कि नजर नहीं आया कि कौन आ रहा है। जैसे ही वो आगे बढ़े, उमर उठ के खड़े हो गए और उनके सामने आकर खड़े हो गए और कहा कि कौन। सामने जो शख्स था उसने हाथ से यूं करके हटाया और कहा, इशारे से कहा कि हट जाओ, जबान से कुछ नहीं कहा, हट जाइए। उमर ने कहा कि बताना पड़ेगा है कौन। उसने फिर इशारा किया और हाथ के इशारे से हटाना चाहा कि हट जाइए, मुझे रास्ता दे दीजिए। उमर ने कहा मैं इस तरह नहीं निकलूंगा, बताना पड़ेगा है कौन। सामने से धीरे आवाज के साथ, खामोश आवाज के साथ कहा गया, उमर हट जाइए, मुझे रास्ता दे दीजिए। उमर कहते हैं कि आवाज सुनकर मैं तड़प गया, मेरे पैर के नीचे से जमीन निकल गई। ये कोई और नहीं था, अमीरुल मोमिनीन अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे, जो इस तरह रातों की तन्हाई में एक मां की खिदमत के लिए आ रहे हैं। कहते हैं, उमर कहते हैं कि मेरी निगाह अबू बकर के कदम की तरफ पड़ी। अबू बकर के कदम, पैर के नीचे चप्पल नहीं थी। मैंने अबू बकर से कहा, अबू बकर चप्पल कहां, बगैर चप्पल के। जवाब सुनिए अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु क्या फरमा रहे हैं, ए उमर, रात की तन्हाई में जब मैं निकला तो यहां तो घर झोपड़ियां है ना, तो मेरे दिल में ख्याल आया कि कहीं चप्पल की टापों की वजह से किसी की नींद खराब हो जाए। उमर, अबू बकर इसको बर्दाश्त नहीं कर सकता है। आज का मुसलमान घर की इज्जत की धज्जियां उड़ा रहा है, आज का मुसलमान नौकर को परेशान कर रहा है, आज का मुसलमान पड़ोस वाले को परेशान कर रहा है, मां बाप की इज्जत की धज्जियां उड़ती है। मां ये कहने पर मजबूर हो जाती, काश के इससे अच्छा पत्थर जन दे दे तो बहुत अच्छा होता, मैंने कैसे बेटे को जाना। क्या हो गया आज, कैसे इस्लाम को हम पेश कर रहे हैं। मुसलमानों, हम कहां जा रहे हैं, कैसे मुसलमान हैं। एक चूंटी भी मुसलमानों से राहत हासिल करती है, आज एक इंसान भी मुसलमान से राहत हासिल नहीं कर रहा। हमें तो वो बताया था, हम तो लोगों के लिए तड़पने वाले थे, हम लोगों के लिए मचलने वाले थे। फलस्तीन का मुसलमान परेशान हो, मुसलमान तो वो तड़पने वाला था, लेकिन मुसलमान का आज का हाल यह है कि मुसलमान से खुद लोग परेशान, घर के करीब परेशान। या आज इस कई जगह वो वाकया नकल कर देता है, फलस्तीन के उस मुसलमान बच्ची का वाकया नकल कर देता है कि एक बच्ची के साथ सबने मिलकर जिना किया और जिना करने के बाद उसकी कनपट्टी पर बंदूक रखा गया। उस बच्ची के साथ बलात्कारी करने के बाद उसकी कनपट्टी पर बंदूक रखा गया और कनपट्टी पर बंदूक रखने के बाद, ए मुसलमानों, दिल हो तो तड़पिए, सुनिए मुसलमानों, उस बच्ची के कनपट्टी पर बंदूक रखने के बाद पूछा गया था, तेरी आखिरी ख्वाहिश क्या है। उस बच्ची ने क्या कहा था मालूम है मुसलमानों, उस बच्चे ने कहा था कि मुसलमानों से जाकर कह देना
میں کل قیامت کے دن اللہ کے پاس جا کر تمہاری شکایت کروں گی. مسلمان کو کیا ہو گیا؟ ہمیں تو لوگوں کے لیے تڑپنا سکھایا تھا, ہمیں تو لوگوں کے لیے مچلنا سکھایا تھا, لیکن آج کا مسلمان یہ ہے کہ تڑپنا دور تو بات, مسلمان سے ہی آج گھر کے افراد پریشان ہیں, مسلمان سے ہی اڑوس پڑوس والے پریشان ہیں, مسلمان آپس میں ملنے کے لیے تیار نہیں, دشمنی کرنے کے لیے تیار. اور کیا کہتا ہے؟ دندناتے ہوئے کہتا ہے مسلمان, مولانا غلطی ہماری. انہیں سمجھایا جاتا ہے کہ بھائی معافی مانگ لو, بات کو ختم کرو, تو کہتے ہیں غلطی ہماری ہے. یہی لفظ آتا ہے نا, کیا کہتے ہیں؟ ذرا زور سے بولو, غلطی ہماری ہے. کہتے ہیں کہ نہیں کہتے؟ ارے زور سے بولو, کہتے ہیں کہ نہیں کہتے؟ غلطی ہماری ہے. میں ایک لفظ کہا کرتا ہوں کہ کل قیامت کے دن اللہ بھی یہ کہہ دے کہ اے میرے بندو, تم میری نافرمانی کر کے آئے ہو, غلطی میری تھوڑی ہے, غلطی تمہاری ہے, میں تمہیں معاف نہیں کروں گا, جاؤ. فرشتوں سے کہتے خذوہ فغلوا ثم الجحیم صلوا ثم فی سلسلۃ ذرعها 70 ذراعا فاسلکوہ, انہیں پکڑو, زنجیروں میں جکڑو, اٹھا کر جہنم میں پھینک دو, غلطی میری تھوڑی ہے. آج کا مسلمان کہہ دیتا ہے کہ غلطی ہماری ہے. کامیاب مسلمان وہ مسلمان ہے جو نبی کریم جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ غلطی نہ ہو تب بھی آگے بڑھ کر معافی مانگو, نیت اس بات کے کرو کہ انشاءاللہ ہم معافی مانگیں گے. زیاد ابن سکت, غزوہ احد کا موقع, نبی کریم جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر آرام فرما رہے, اور غزوہ احد میں 2 انصاری اور 2 مہاجر دونوں کھڑے تھے, 2 قریش اور 2 انصاری. اور زیاد ابن سکن کبھی ادھر جا رہے, کبھی ادھر جا رہے, کبھی ادھر چکر لگا رہے کہ نبی علیہ السلام پر کوئی حملہ نہ ہو جائے. وہ لوگ کیسے دیوانے تھے, کیسے مستانے تھے, یوں تڑپ رہے, ادھر جا رہے, کبھی ادھر جا رہے, کبھی ادھر جا رہے, کہ کبھی ادھر جا رہے, کہ کبھی نبی علیہ السلام پر حملہ نہ ہو جائے. اور تیروں پر تیر آنے لگے, بوچھار آنے لگے, یہاں تک کہ زیاد ابن سکن کی روح نکلنے لگی. تو زیاد ابن سکن نے کیا کہا تھا مسلمانوں, دل کے کانوں سے سنیے. زیاد ابن سکن نے کہا تھا, اے انصارو, یاد رکھنا, یاد رکھنا, میرے محمد کو ایک آنچ بھی آ جائے, میں کل قیامت کے دن تمہارا گریبان پکڑوں گا. یہ زیاد ابن سکن روح نکلتے ہوئے اللہ کو کہہ کر گیا, یہ نہیں کہہ کر گیا کہ اے انصارو میرے بچوں کا خیال رکھ لینا, میرے ماں باپ کا خیال رکھ لینا, بلکہ یہ کہہ کر گیا کہ اے انصارو, اے مہاجرو, یاد رکھنا اگر میرے محمد پر ایک آنچ بھی آ جائے کل قیامت کے دن پکڑوں گا. اے مسلمانوں, ہماری ذات سے نبی علیہ السلام کی سنتیں لات ماری جا رہی, نعوذ باللہ. ہماری ذات سے انسانیت پریشان ہے, میرا محمد کب کا ہوگا. ابو طلحہ نے غزوہ احد کے موقع پر کیا کیا تھا؟ نبی علیہ السلام پیچھے, ابو طلحہ آگے کھڑے ہو گئے, تیروں پر تیر کے نشان, 1 تیر 2 تیر, تیروں پر تیر آ رہے. ابو طلحہ زخمی ہو گئے. اللہ کے رسول جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے گردن سے یوں کندھے کے اوپر سے سر اٹھایا, ابو طلحہ کے کندھے کے اوپر سے, دیکھے کہ کہاں سے تیر آ رہا ہے. اللہ اکبر کبیرہ. جیسے ہی سر اٹھایا, ابو طلحہ نے یہ پیچھے کی طرف دیکھا اور کہا, میرے محبوب, میرے محبوب نبی علیہ السلام, میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو, سر نہ اٹھائیے, کہیں ایسا نہ ہو کہ تیر کا وار آ جائے اور آپ کو لگ جائے. اور ابو طلحہ اس کو برداشت نہیں کر سکے. کیا ابو طلحہ کے پیچھے ان کے ماں باپ نہیں تھے کیا؟ ان کے بھائی بہن نہیں تھے کیا؟ ان کے بیٹے نہیں تھے کیا؟ ارے ابو طلحہ کا بدن چھلنی ہو چکا ہے, لیکن ابو طلحہ کیا کہہ رہے, اللہ کے رسول سر نہ اٹھائیے, میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو, میں قربان ہو سکتا ہوں. اس لیے نبی علیہ السلام نے کہا تھا نا, زندہ اگر شہید کسی کو دیکھنا ہو تو ابو طلحہ کو دیکھ لو, زندہ شہید ہے. اور جیسے ہی ابو طلحہ کا بازو کٹ کے گر گیا, ابو طلحہ بے ہوش ہو کر گر گئے. کیا کہا تھا معلوم؟ ابو طلحہ کو جب ہوش آیا
میرے محمد نے کیا کہا معلوم؟ میرے محمد جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا وجبت وجبت جا طلحہ تجھ پر جنت واجب ہو گئی. سبحان اللہ. کیا ہم پر جنت واجب ہو گئی؟ کسی کی عزت کی دھجیاں اڑتی ہے تو ہم سے ہی اڑتی ہے. ماں باپ کو تکلیف پہنچ رہی تو ہم سے پہنچ رہی ہے. علاقے کو تکلیف پہنچ رہی تو ہم سے پہنچ رہی ہے. مسلمانوں آج ایک ساتھ سوچنا ہوگا کہ کل قیامت کے دن ہم بھی اللہ کے رسول کے پاس جا کر کھڑے ہوں گے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہہ دیا کہ تم میرے امتی نہیں. میں جس امتی کو دیکھنا چاہتا ہوں وہ امتی مجھے نظر نہیں آئے. تمہاری ذات سے کتنوں کو تکلیف پہنچی؟ تم انسانیت کو شرمسار کر کے آئے. ہمارے اکابر کا حال یہ ہوا کرتا تھا کہ ٹوائلٹ میں جاتے تھے, استنجا خانے میں جاتے تھے, وہاں ایک چوٹی ہوتی تھی تو وہاں پر جب تک کہ پانی نہیں ڈالتے تھے جب تک کہ وہ چوٹی نکل نہیں جائے. کہتے تھے کہ چوٹی ہو اور میں پانی ڈالوں گا, چوٹی اگر چلا جائے اور ہو سکتا ہے کہ اس کی آہ لگ جائے اور کل قیامت کے دن اللہ کے یہاں پکڑنا ہو جائے. ایک اللہ والے کا انتقال ہوا, سنیے اور دل کے کانوں سنیے. ہزاروں کتاب لکھی, بخاری لکھی, بخاری کے شرح لکھی, ہزاروں کتابیں لکھی, حدیثیں لکھی. انتقال ہوا, کسی نے خواب میں دیکھا اور کہا حضرت آپ کی تو مغفرت ہو گئی ہوگی, آپ نے تو بڑے بڑے کام کیے. کہا کہ بابا اللہ نے مجھے کہہ دیا کہ تمہاری کوئی اعمال قبول نہیں, صرف ایک وجہ سے تمہاری مغفرت کی جا رہی ہے. اللہ کو تو حق ہے نا, معاف کرنا چاہے تو معاف کرے, نہ معاف کرنا چاہے تو اللہ کا حق. کہا کوئی قبول نہیں, ایک عمل قبول ہے. کہا کہ بتاؤ کیا عمل قبول ہوا تمہارا؟ تو کہا اللہ نے کہا کہ جب ایک مرتبہ تم حدیث لکھ رہے تھے تو پہلے کے زمانے میں اب جو قلم چلتی وہ قلم نہیں تھی, دوات تھی, دوات کے اندر سیاہی تھی, اس کے اندر قلم کو ڈالتے تھے, لکڑی کا چھل کر اور ڈالتے تھے اور اسی سے لکھتے تھے. تو کہا کہ اس وقت میں حدیث لکھ رہا تھا, میں نے جیسے ہی قلم کو ڈالا اور یوں باہر نکالا اور مکھی آئی, مکھی آ کر اس پر بیٹھ گئی دوات کے اوپر. میرے دل میں اس وقت خیال آیا کہ ہو سکتا ہے مکھی پیاسی ہوگی, اس کی وجہ سے تھوڑی دیر کے لیے میں نے قلم کو یوں ہی رکھ چھوڑا کہ مکھی بس وہ سیکنڈ بیٹھی اور بیٹھنے کے بعد اڑ کر چلی گئی. بس میرے دل میں اتنا خیال آیا تھا کہ مکھی پیاسی ہوگی تو یہ پیاس بجھا لے گی. اللہ نے کہا کہ تیرے اس ادا کی وجہ سے جا تجھے میں نے معاف کر دیا, اس ادا کی وجہ سے تجھے میں نے معاف کر دی. سبحان اللہ. آج انسانیت ہمارے لاتوں سے ٹوٹ رہی ہے, آج انسانیت ماری جا رہی ہے. فلسطین میں مصر کے بارڈر پر کھڑے ہو کر ایک شخص نے کہا تھا, معلوم ہے آپ کو, مصر کے بارڈر پر کھڑے ہو کر کسی اس شخص نے کہا تھا اے مصر والوں, بلکہ وہ مصر والوں کو نہیں کہہ رہا تھا, پوری دنیا کو کہہ رہا تھا, اے مصر والوں, اے مصر والوں, تمہیں اگر ہمارا خیال نہ ہو تو کوئی حرج نہیں ہے, تمہیں اگر میں ہماری کوئی بات نہیں معلوم ہو تو کوئی حرج نہیں ہے, صرف اتنا تو کر دو کہ ایک روٹی کا ٹکڑا تو پہنچا دو کہ ہماری بھوک مٹ جائے. فلسطین کا مسلمان قربانی پیش کر رہا ہے. ہمارے دسترخوان پر کھانے سجے ہوئے اچھے اچھے, فلسطین کے مسلمانوں کے بچوں کے آگے ماؤں کی لاشیں سجی ہوئی, جو قربانیاں پیش کر رہے ہیں, اور ہم مسلمان ہو کر انسانیت کو تار تار کر رہے ہیں. ہماری ذات سے لوگوں کو تکلیف پہنچ رہی ہے, وہ قربانیاں پیش کر رہے ہیں اور ہم دندناتے ہوئے کہتے ہیں کہ تم قربانیاں پیش کرو. ہم تو قربانیاں پیش کرنے والی قوم تھی, ہم تو اسلام پر, نام کے اسلام پر ہے, ہماری ذات سے تو ہزاروں کو تکلیف پہنچے گی. ہم لوگ اس کا پیغام دے رہے ہیں. قرآن کہہ رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, اے ایمان والو تم پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ. تم اپنے کرتا پہننے کے بعد یہ نہ سمجھو کہ میں اسلام میں ہوں, تم ٹوپی پہننے کے بعد یہ سمجھنا لو کہ میں اسلام پر ہوں, تم امامہ لگانے کے بعد یہ سمجھنا لینا کہ میں اسلام پر ہوں, تم مسواک اچھے سے استعمال کرنے کے بعد یہ سمجھنا لینا کہ میں اسلام پر ہوں, تم اچھی نماز پڑھنے کے بعد یہ نہ سمجھ لینا کہ میں اسلام پر ہوں. تمہارا اسلام اس وقت قبول ہوگا کہ تمہاری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. تمہاری ذات سے
तकलीफ नहीं होना चाहिए। आज यहाँ बैठने वाला, सिराजुल मस्जिद में बैठने वाला एक एक फर्द से ये बंदा सदा लगा रहा है, बल्कि उसके दिल से ये सदा लगा रहा है, कह रहा है आपकी दिल की गहराई तक मैं पहुंचना चाहता हूं, मैं दिल के अंदर उतरना चाहता हूं। काश कि आपके दिल में ये बात उतर जाए। रब्बा मैं आपसे दुआ करता हूं कि अल्लाह ये बात कहकर जा रहा हूं जाया ना हो जाए। मैं आज एक एक फर्द से सदा लगा रहा हूं कि नियत करो कि इंशाअल्लाह इंसानियत आज से हमारी जात से कभी तार नहीं होगी। इंशाअल्लाह नियत करो मुसलमानों, हम भूखे सो जाएंगे लेकिन हमारी जात से किसी को तकलीफ नहीं होगी। हम पत्थर पर सर रख कर सो जाएंगे लेकिन हमारी जात से किसी को तकलीफ नहीं होगी। मां खुश होकर जब हमारा जनाजा उठे ना तो कहने वाला कह दे कि इसके अखलाक तो बहुत बुलंद थे, कहने वाला कहे इसके जुबान बहुत बेहतर थी, कहने वाला कहे इसके बोल बहुत बेहतर थे, कहने वाला कहे ये मोहब्बत बहुत अच्छे अंदाज में देता था। नौकर भी कहे मालिक की तारीफ करे, माँ भी बेटे की तारीफ करे, बाप भी बेटे की तारीफ करे, बहन भी भाई की तारीफ करे। बहन ये नहीं कहे कि विरासत खाकर चला गया है, बहन ये नहीं कहे कि मैं इसके घर कभी दाखिल नहीं हो सकती थी, ये भैया ऐसा मनहूस भैया था कि इसके घर में कभी दाखिल नहीं हो पाई। शीमा की तरह कि नबी अलैहिस्सलाम ने शीमा को मोहब्बत दिखाई है और नबी अलैहिस्सलाम ने अपना कसीदा बिछा दिया शीमा को और पैगाम दे दिया मुसलमानों को, मोहब्बत दी जाती है तो ऐसी मोहब्बत दी जाती है। आज के मुसलमान नियत करें कि ऐसी मोहब्बत पेश करेंगे कि हमारा जनाजा उठे तो कहने वाला कहे, ये कह दे कि मेरी बहन भी ये कह दे कि भाई ऐसा भाई था जिसने मोहब्बत देकर चला गया। सेठ भी कहने पर, नौकर भी कहने पर मजबूर हो जाए और उस पड़ोस वाले भी कहने पर मजबूर हो जाए कि इसकी जिंदगी वो जिंदगी थी कि जिससे हमें राहत मिले। याजिस तो आगे बढ़कर कहे कि इंसानियत तो खुश हो, जानवर भी तड़प जाए कि ये ऐसा था, वो भी तन्हाई में बैठकर रोता हो और ये नजर आ जाए कि इसके अखलाक कितने प्यारे थे। वाकयात ऐसे मिलते हैं कि कुत्ते भी बैठकर बस उसी घर के आगे रोते रहे और वहीं उन्होंने दम तोड़ दिया। एक बिल्ली का वाकया मुझे मालूम हुआ मुंबई के अंदर कि उनके सेठ का इंतकाल हुआ, उसकी मोहब्बत को देखकर वो पूरे दिन वहीं गुजार दिया और वहीं उसने दम तोड़ दिया। नियत करो कि इंशाअल्लाह जिंदगी ऐसे बनाएंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हमें कबूल फरमाए। जो बात अल्लाह ने कहलाई है अल्लाह इस बात को जाए न जाने देना, एक एक के दिल में इस बात को उतार दे कि हम इंशाअल्लाह दीन को भी जिंदा करेंगे, इंसानियत को भी जिंदा करेंगे इंशाअल्लाह। मैंने ये नहीं लफ्ज कहा उम्मत का ख्याल रखना, मैंने ये कहा इंसानियत के लिए तड़पने वाले बन जाना। इंसानियत में भी मुसलमान भी आता है, गैर भी आता है। हर के लिए राहत रसानी का जरिया बनेंगे इंशाअल्लाह, बनोगे इंशाअल्लाह। मसलक से उठकर आगे बढ़ने की कोशिश करें। कौन ऊपर हाथ बांधता, कौन नीचे हाथ बांधता, हमें उससे कोई लेना देना नहीं है। हम यहां लड़ते लड़ते कहीं ऐसा ना हो कि हमारे ही हाथ काट दिए जाए। कौन जोर से दुरूद शरीफ पढ़ता, कौन नहीं पढ़ता, ये सोचो कि दुरूद शरीफ हम पढ़ते या नहीं पढ़ते, इसके बारे में हमें सोचना है। हमें आगे बढ़ना है, मसलक की तरफ नहीं, इस्लाम को मजबूत करना है इंशाअल्लाह। करोगे इंशाअल्लाह इस्लाम को मजबूत। या अय्युहल्लज़ीना आमनू दुखुलू, आगे का लफ्ज आप सब एक साथ बोलो, फिस्सिल्मी काफा, जोर से बोलो फिस्सिल्मी, फिर जोर से बोलो फिस्सिल्मी। अल्लाह इस्लाम को पूरे का पूरे हमारी जिंदगी में दाखिल फरमा दे। कुरान का एक एक लफ्ज सच्चा है कि नहीं सच्चा है, हक है कि नहीं हक है। कुरान ऐसे ही लफ्ज नहीं कहता है ना, कुरान ने कहा फिस्सिल्मी काफा, इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। अल्लाह मुझे भी इस्लाम में दाखिल फरमा दे, आप सबको भी इस्लाम में दाखिल फरमा दे। हम सबके बैठने को कबूल फरमाए। जो बात अल्लाह ने कहलाई अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।